14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान इस दुनिया फ़ानी की सरज़मीन पर मौर्ज़े वजूद में आया। ये बात तो सभी जानते हैं, मगर क्या आप जानते हैं कि इसके वजूद में आने के लिए कब से कोशिशें जारी थीं और किन किन लोगों की खिदमात इसमें शामिल थीं? यकीनन चंद लोगों के सिवा आप उन लोगों को नहीं जानते होंगे जिन्होंने अपनी जान, माल और इल्म के ज़रिए इस मुल्क पाकिस्तान को वजूद में लाने के लिए अपनी कोशिशें की। यूं तो लाखों लोगों ने इस मुल्क के वजूद के लिए अपनी जानें गंवाईं, मगर आज की हमारी वीडियो का मकसद चंद एक अहम शख्सियात जो इस कार खैर में शामिल थीं उनको उजागर करना है और उन सब लोगों को खराज तहसीन पेश करना है जो इस मूवमेंट का हिस्सा थे। तो वीडियो में एंड तक हमारे साथ रहिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं मोहम्मद वसीम और आप देख रहे हैं दास्तान माजी। जश्न आज़ादी की आमद आमद है। सबसे पहले तो आप सबको दास्तान माजी की तरफ से एडवांस जश्न आज़ादी मुबारक हो। सब मुहब्बे वतन पाकिस्तानियों को शिद्दत से इस दिन का इंतज़ार रहता है। इस दिन वो खुदाए बुज़ुर्ग व बरतर के शुक्रगुज़ार होते हैं कि उसने कैसा करम किया और रहने को एक आज़ाद मुल्क अता फरमाया। नाज़रीन गिरामी, आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक लाजमी कीजिएगा और हमारी टीम को सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ मौजूद घंटी का बटन भी दबा लीजिएगा ताकि हमारी वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हम सभी जानते हैं कि इस आज़ाद ममलिकत का हसूल कितनी मुश्किलात के बाद मुमकिन हुआ। इसको हमारे आबा व अजदाद की कुर्बानियों से सींचा गया, जिसका जीता जागता सबूत हमारी ये अर्ज़ पाक सरज़मीन पाकिस्तान है। तो नाज़रीन, आज की हमारी इस वीडियो में हम अपने प्यारे वतन पाकिस्तान के लिए होने वाली जदोजहद और अंग्रेज़ साम्राज्य के तसल्लुत से आज़ादी के वाक़यात को याद करेंगे। लेकिन इस वीडियो की ख़ास बात यह है कि हम इन तमाम वाक़यात को एक ख़ास तनाजुर से देखेंगे और वो है तालीम, यानी तहरीक पाकिस्तान में तालीम ने क्या किरदार अदा किया। आप सोच रहे होंगे कि तालीम ही क्यों? तो इसकी वजह यह है कि तालीम हर दौर की अहम ज़रूरत रही है। जैसे माजी में इल्म की शमा रोशन करके आज़ादी के दीप जलाए गए, हमें अपनी नई नस्ल को अपने वतन के हसूल के लिए की जाने वाली जदोजहद में तालीम के अहम किरदार के बारे में बताना होगा। 1857 की जंग आज़ादी के बाद मुस्लिम घरानों में इनकलाबी रुझान बढ़ा और उनके लहू में उम्मत मुसलमा की खिदमत गालिब आई। उस वक़्त के मुस्लिम रहनुमाओं ने मुसलमानों की बका के लिए बज़रिया तालीम तहरीक पाकिस्तान की इब्तदाई काविश का आगाज़ किया। 18वीं और 19वीं सदी में दुनिया में जिस तेज़ी के साथ तालीम को फ़रोग़ हासिल हुआ वो सबके सामने है। तालीम ही की वजह से मुख्तलिफ़ अक़वाम में नया शाऊर, एहसास और जज्बा उजागर हुआ जो इस्तिहसाली और साम्राजी क़ुव्वतों के बाइस मजबूरन खामोश थीं। तालीमी इनकलाब के ज़रिए ही लोगों में आज़ादी की तहरीकें बेदार हुईं और बातिल क़ुव्वतों को ज़ेर करने के लिए बहुत से अज़ीम रहनुमा और हस्तियों के नाम सामने आए। इसी सिलसिले की एक कड़ी 1875 में सर सैयद अहमद ख़ान ने अपनी इल्मी फ़रासत और इल्मी तजर्बे की रोशनी में मुसलमान नौजवानों की इल्मी पस्ती को मद्देनज़र रखते हुए जब अलीगढ़ में एक स्कूल की बुनियाद रखी, तो कोई भी ये सोच नहीं सकता था कि बरसगीर के मुसलमानों की कामयाबी की पहली सीढ़ी ये स्कूल होगा। सर सैयद अहमद ख़ान ने मुस्लिम कौम की हालत बदलने और दीगर अक़वाम से इल्मी सतह पर मुकाबला करने के लिए नौजवानों को तालीम से आरास्ता करने की कोशिश की, जिसकी वजह से अलीगढ़ स्कूल तरक्की करता हुआ 2 साल बाद मोहम्मडन, एंग्लो और नेटल कॉलेज में बदल गया और 1920 में अलीगढ़ यूनिवर्सिटी का दर्जा हासिल करने में कामयाब हो गया। जनवरी 1883 में सर सैयद अहमद ख़ान ने वायसराय के कौंसल अजलास में ख़ताब के साथ ही अमली तौर पर तहरीक पाकिस्तान का आगाज़ कर दिया था। इस सफ़र में नौजवान तालिबे इल्म और दीगर शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद एक नए एहसास के साथ यकजा होना शुरू हो गए। लिहाजा 1901 में लखनऊ में नवाब वक़ारुल मलक ने पहली सियासी अंजुमन की बुनियाद रखी, जिसका अहम मकसद मुसलमानों के तशख़्ख़ुस को उबारना था। इस अंजुमन में नौजवान शामिल होना शुरू हो गए थे और बाकायदा 1906 में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की बुनियाद रखी गई, जो मुसलमानों के हकूक़ के लिए मौसर तौर पर काम करने वाला पहला प्लेटफार्म था। मुस्लिम लीग का पहला अजलास 30 दिसंबर 1906 को सलीमुल्लाह हाल में हुआ।
جس میں اس وقت کے نامور اور مقتدر مسلمان رہنماؤں نے شرکت کی، جن میں نواب سر سلیم اللہ، نواب محسن الملک، نواب وقار الملک، سر آغا خان، راجہ صاحب محمود آباد، نواب اسحاق خان، سر علی امام، مولانا محمد علی جوہر، مولانا شوکت علی جوہر، سر علی محمد خان، حکیم اجمل خان، مولانا ظفر علی خان، حسین شہید سہروردی، مولانا حسرت موہانی، عزیز مرزا، بیگم شاہ نواز یعنی جہاں آرا، صاحبزادہ آفتاب احمد خان اور محمد شفیع جیسے نام سر فہرست ہیں۔ یہ سب تعلیم کی دولت سے مالا مال، علم شناس اور علم دوست تھے۔ ان میں اہم نام محمد علی جوہر کا ہے، جنہیں رئیس الاحرار کا خطاب بھی ملا۔ انہوں نے اپنی علمی تشنگی مٹانے کے لیے علی گڑھ سے تعلیم حاصل کرنے کے بعد آکسفورڈ سے ڈگری حاصل کی اور واپس آنے کے بعد باقاعدہ آل انڈیا مسلم لیگ میں شمولیت اختیار کی۔ اسی طرح مولانا شوکت علی، سید امیر علی، مولانا حسین مدنی، مولانا نثار کانپوری اور میر غلام مجدد سندھی کے نام بھی قابل ذکر ہیں، جنہوں نے تعلیم کے زیور سے آراستہ ہو کر علم کی شمع سے مسلمانوں کی اس عظیم تحریک کو جاری رکھا، اور اسی طرح یہ عظیم سفر آگے بڑھتا چلا گیا۔ آزادی کے اس عظیم سفر میں شامل ہونے کے لیے مسلمانوں کی ہمت، شجاعت اور حوصلے کو دیکھتے ہوئے ایک نوجوان طالب علم علامہ اقبال نے 1892 میں فلسفے میں ایم اے کیا، 1907 میں جرمنی سے ڈاکٹریٹ کی ڈگری حاصل کی اور 1908 میں انگلستان سے تعلیم مکمل کر کے واپس وطن آ کر اپنی شعلہ فشاں شاعری اور اپنی خطابت سے مسلمانوں کی زندگی میں نئی جینے کی امنگ کو بیدار کیا۔ وہ مسلمانوں کو ایک قوم کی صورت میں یکجا دیکھنے کے خواہش مند تھے، اس لیے انہوں نے آل انڈیا مسلم لیگ کا انتخاب کیا۔ خطبہ اعلیٰ آباد 1930 میں نوجوانوں میں ایک نئی تحریک کے تصور کو ابھارا، جسے تصور پاکستان کہا جاتا ہے، اور اس خواب کی ابتدا کو تعبیر بنانے کے لیے 1931 کی گول میز کانفرنس میں شرکت کر کے دنیا کو بتا دیا کہ ہمیں ایک نئی آزاد قوم کا درجہ دیا جائے۔ اسی طرح ایک اور نوجوان نے 1886 میں وکالت کی ڈگری حاصل کی اور اس کے بعد وہ ہندوستان آئے تو ابتدائی دور میں کانگریس کے لیے اپنی خدمات پیش کرتے رہے، لیکن وقت حالات کو دیکھتے ہوئے ہندوؤں اور کانگریس کے تعصبانہ سوچ اور منفی جذبوں کو مد نظر رکھتے ہوئے علم کی شمع اور اسلام کی تعلیمات نے ان کو جھنجھوڑا، چنانچہ انہوں نے مسلمانوں کی نمائندگی کرنے کے لیے 1913 میں مسلم لیگ میں باقاعدہ شمولیت اختیار کر لی۔ یہ نوجوان کوئی اور نہیں بلکہ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح تھے۔ آپ کی کوششوں سے پہلے میثاق لکھنؤ طے ہوا، 1929 میں 14 نکات پیش کیے گئے، 1930 کی گول میز کانفرنس میں تمام نوجوان مسلم رہنماؤں کے ساتھ شرکت کی۔ قائد اعظم محمد علی جناح کے دست راست لیاقت علی خان نے بھی 1922 میں وکالت کا امتحان پاس کرنے کے بعد 1923 میں آل انڈیا مسلم لیگ کو ہی اپنی سیاسی جماعت کا درجہ دیا۔ لیاقت علی خان کا شمار ان رہنماؤں میں ہے جو ایک جوش اور جذبے سے سرشار ہو کر والہانہ انداز میں خطابت کرتے تھے اور ہر کسی کو اپنا گرویدہ بنا لیتے تھے۔ ان تمام رہنماؤں کو اپنی تعلیمی صلاحیتوں پر مکمل عبور حاصل تھا، جس کی وجہ سے تحریک آزادی میں تیزی کے ساتھ دیگر قابل شخصیات بھی شامل ہوتی گئیں اور آزادی کے لیے اپنی خدمات انجام دیں۔ اس سفر میں چودھری خلیق الزماں، بہادر یار جنگ جیسی اہم شخصیات نے بھی نمایاں کام سر انجام دیے۔ ان کے علاوہ تحریک آزادی میں خواتین کا تذکرہ ہر قدم پر رہا ہے، وہ بھی تمام رہنماؤں کے شانہ بشانہ ساتھ رہیں۔ اس میں سر فہرست بی اماں تھیں، ان کے بعد بیگم مولانا محمد علی جوہر، بیگم شائستہ اکرام اللہ، بیگم رائنہ لیاقت علی خان، ختیجہ فروز الدین، انوری بیگم، امیر النساء، سیدہ سردار اختر حیدر آبادی، صغرا بیگم، لیڈی غلام حسین ہدایت اللہ، فیروز بانو، نصرت خانم اور مادر ملت محترمہ فاطمہ جناح کے بغیر یہ آزادی کی تحریک نامکمل ہے۔ یہ تمام خواتین علم کی دولت سے آراستہ تھیں اور سیاست میں ایک اہم مقام رکھتی تھیں۔ یہ تعلیم ہی کا اثر تھا کہ انہوں نے اپنی تقاریر اور خطابت سے طالبات کو اس آزادی کی تحریک میں جوک در جوک شامل کیا، اور اسی علم کے سمندر نے پورے برصغیر بلکہ سرزمین انگلستان کو بھی ہلا کر رکھ دیا تھا۔
اور وہ یہ سوچنے پر مجبور ہو گئے تھے کہ مسلمان واقعی ایک قوم بن چکی ہے، انہیں اب کوئی بھی طاقت آزادی حاصل کرنے سے نہیں روک سکتی۔ 23 مارچ 1940 قرارداد پاکستان مولوی ابو القاسم فضل الحق نے منٹو پارک لاہور میں پیش کر کے پاکستان کے قیام کی پہلی منزل کو طے کیا، جسے تمام مسلمانوں کی بھرپور حمایت حاصل تھی۔ 1940 سے 1947 کے درمیان قائد اعظم محمد علی جناح اور ان کے رفقائے کار نے منزل کی تلاش کے لیے شب و روز انتھک محنت، جدوجہد اور کاوشوں کے سفر کو جاری رکھا، جس میں نوجوانوں کا کردار بہت اہم رہا، جنہوں نے اپنی صلاحیتوں سے آزادی کے لیے بھرپور طریقے سے اپنا کردار ادا کیا، اور وہ دن بھی آ گیا جس کا سب کو بے چینی سے انتظار تھا۔ قائد اعظم محمد علی جناح کی قیادت میں 14 اگست 1947 کو اس سرزمین پر ایک سبز ہلالی پرچم کے تلے ایک نیا وطن ظہور پذیر ہوا، جس کا نام پاکستان رکھا گیا، اور آج ہم اپنا 76واں یوم آزادی بڑی شان و شوکت سے منا رہے ہیں۔ اس پس منظر اور اس تحریک آزادی کی تاریخ بیان کرنے کا اصل مقصد موجودہ نئی نسل کو وہ آگاہی دینا ہے جو آزادی کے حصول کے لیے کتنے ہی رہنماؤں اور نوجوانوں نے اپنی خدمات پیش کی تھیں۔ آج کل طلبہ امتحانات کی تیاری کے لیے تحریک پاکستان کا مطالعہ کرتے ہیں، وہ بھی سرسری طور پر، جبکہ نوجوان طلبہ کو اپنے عظیم رہنماؤں کے نام یاد ہونے چاہیے جو تحریک پاکستان کے اہم ستون تھے۔ ہمارے تعلیمی اداروں کے اساتذہ کو چاہیے کہ وہ نئی نسل کو تحریک پاکستان کے متعلق مکمل آگاہی دیں، کیونکہ یہ علم کا ایک لمبا سفر ہے جو اسکول سے شروع ہوا اور آزادی کی تکمیل تک جاری رہا۔ تمام رہنما تعلیم یافتہ، باکردار اور عوام شناس تھے۔ وہ بنیادی تعلیم کے ساتھ ساتھ اسلامی تعلیم سے بھی آراستہ تھے، اور ان سب کا نصب العین ایک تھا۔ وہ سب لسانی، مذہبی، سیاسی، فرقہ وارانہ سوچ کو چھوڑ کر صرف پاکستان کے قیام کے لیے متحرک تھے۔ ایک زندہ قوم کے نوجوانوں کے لیے ضروری ہے کہ علم کی شمع کو مسلسل جلائے رکھیں اور ہر لحاظ سے اپنے ملک کی ترقی کی جدوجہد میں مصروف عمل رہیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئی اور دلچسپ معلومات کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔